जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। होप सो यू ऑल विल बी फाइन। और बात करेंगे ड्रामा सीरियल जानिसार की 22nd एपिसोड की, जो कि ऑन एयर हो चुकी है। और बैक टू बैक जो एपिसोड्स हैं, इंटरेस्ट बढ़ता जा रहा है। और ये होता है कि अच्छा अब नेक्स्ट क्या होगा, नेक्स्ट क्या होगा, नेक्स्ट क्या होगा। अच्छा 21st जो एपिसोड हमने देखी वो वैसे तो कमाल थी, सुपर डुपर थी, लेकिन सबसे बेहतरीन जो चीज़ वो ये थी कि वाहद एपिसोड थी कि जिसमें जो है वो मज़ा ख़राब नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि दुआ के जो अब्बा जो असलम साहब है, उनकी दकियानूसी जो है ना सोच, वो एक भी सीन जो है वो उसके अंदर नहीं आया था। तो बड़े मज़े की एपिसोड जो है वो मतलब मज़ा डबल हो गया था उस एपिसोड का। तो अभी 22nd एपिसोड में क्या होता है कि जहाँ पे मतलब एंड हुआ था 21st एपिसोड के, नौशेरवा जो है वो हवेली में बैठा होता है अब्बा जी के साथ, और अम्मा साई भी वहीं पे होती है। और नौशेरवा जो बता देता है जी कि मुझ पे जो कशमाला है उसने जो है वो कातलाना हमला करवाया था। अब जब एपिसोड स्टार्ट होती है तो फिर जो है वो मतलब कहता है, नौशेरवा अपने अब्बा से कहता है कि देखें अगर कोई और दुश्मन होता तो मैं जो है वो इतने मतलब ऐसे ना बैठा होता और मैं अभी तक उसको जो है वो सबक सिखा चुका होता। लेकिन हर बार जो है अगर ये दुश्मन मतलब कि घर का निकला इस बार, तो इस वजह से जो है मेरे हाथ बंधे हुए हैं। और मतलब मैंने जो वो सिर्फ दुआ से निकाह नहीं किया, मैंने उसकी हिफाजत की भी जिम्मेदारी ली है। तो आइंदा अगर कोई ऐसी हरकत हुई तो मैं समझूंगा कि मुझ पर वो हमला करवाया गया है, और मैं फिर जो है वो किसी के साथ भी जो वो नरमी से पेश नहीं आऊँगा और सख्ती से निपटूंगा, फिर चाहे मेरे आगे कोई भी खड़ा हो। अब्बा ने जब ये बात सुनी कि कशमाला सब करवाया, तो अब्बा के पास तो कोई अल्फाज ही नहीं थे। तो फिर नौशेरवा कहता है कि मतलब बेहतर हो कि आप जो है वो उसका जो है वो कहीं और बंदोबस्त कर दें। और फिर कहता है कि तहम्मुल से जो है वो आप मेरी बातों पे गौर ज़रूर कीजिएगा। तो अम्मा जो है वो उसको नौशेरवा के जो है वो मतलब कि शोल्डर पे हाथ रखती है, उसको मतलब तसल्ली दे रही होती कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम जो भी कह रहे हो। फिर नौशेरवा जो है वो अम्मा की तरफ हंस के और जो है सलाम दुआ करके और जो है वो वापस चला जाता है। इसके बाद आता है जी असलम साहब का घर। तो इतने में जो है वो दुआ की जो छोटी सिस्टर होती है सानिया, वो आती हैं चाय लेकर और अपनी अम्मा से कहती है कि मुझे बता दें, मैं आज खाना बना देती हूँ ना। तो अम्मा कहती तुम अभी छोटी हो तो मैं मतलब कि तुम सही नहीं बनाओगी तो मैं खुद कर लूँगी। तो अब्बा कहते हैं क्यों, मतलब क्या हर्ज है, इसको भी सीखने दो। तो फिर जो है मतलब अम्मा कहती है अभी तो ये छोटी है ना। तो कहता है छोटी है तो क्या हुआ ना, इसको भी आना चाहिए सारा सब कुछ। और फिर कहता है कि ना कुछ लोग आ रहे हैं हमारे घर। तो फिर वो अम्मा कहती है लोग मतलब हमारे घर किस लिए आ रहे हैं। तो वो सानिया से कहता है कि सानिया तुम अंदर जाओ। और फिर जो है वो कहते हैं जी कि सानिया को देखने के लिए जी लोग आ रहे हैं। तो इस पर अम्मा जो वो काफ़ी गुस्सा करती हैं कि मतलब वो वेला करती हैं कि भाई अभी तो ये छोटी है और इस तरीके से। और अब्बा की वही फिर जो है वो बेकार से बातें शुरू हो जाती है। वो कहते हैं कि जी एक भाग गई है और एक के ससुराल वाले जो हमें ताने दे रहे हैं, तो क्या इसके मैं भागने का वेट करूं। और वहाँ पे खूब हंगामा करते हैं जी, अम्मा को जो वो सुनाते हैं बातें। फिर अम्मा अंदर चली जाती, सानिया रो रही होती है, तो फिर वो उसको तसल्ली दे रही होती है, तो अब्बा अंदर भी पहुँच जाते हैं। अब वहाँ पे जी वो अपनी बातें करें और वहाँ पे भी आके जिनको खूब डांटते हैं कि अगर तुमने कोई भी हंगामा किया, ववेला किया, तो मैं तुम दोनों को जो वो जान से मार दूँगा। इसके बाद जो है वो नौशेरवा जो है वो कॉल करता है घर पे। तो मेड जो है वो रिसीव करती है फ़ोन। तो वो उसको कहता है कि उससे बात करो दुआ से। तो फिर वो बताती हैं कि भाई वो तो अपने रूम में लॉक हैं और उन्होंने हमें भी डांट के निकाल देना, नाश्ता किया कुछ भी नहीं। फिर नौशेरवा कहता है कि तुमने मुझे बताना तो था। कॉल बंद करके वो वापस जो वो घर की तरफ आ जाता है। अच्छा, और उसके बाद दिखाते हैं कि जो फ़िज़ा होती है वो फ़राज़ रूम में आती है। फ़राज़ को कहती है जी खाना खा रहे हैं। अब फ़राज़ को दिन का ही गुस्सा चढ़ा हुआ था और वो पहले बड़ी टेंशन में है। तो वो जी उसको और कोई काम ही नहीं है। फ़िज़ा की अच्छी खासी इंसल्ट करता है, उसको मना करती है कि बाहर सुन लेंगे सब, तो आहिस्ता बोले। लेकिन वो किसी की कहाँ सुनता है, वो खूब उसको डांट के जो वहाँ से रूम से निकाल देता है। जनाब इसके बाद जो है नौशेरवा जो है वो घर वापस आ जाते हैं। तो दुआ जो है वो अंदर बैठी रो रही होती है अपने रूम में और दरवाज़ा लॉक होता है। तो नौशेरवा कहता है जी मैं हूँ, दरवाज़ा ओपन करो। अब दुआ उठ के दरवाज़ा ओपन करती है। नौशेरवा जो वो अंदर आता है, तो वो उससे कहते हैं कि दुआ जो मुँह फेर के खड़ी हो जाती है। तो नौशेरवा कहता है कि मतलब आई एम सॉरी, तुम मुझसे गुस्सा हो और जो है मुझे इमरजेंसी हो गई थी तो इस वजह से मुझे जाना पड़ा, मैं तुम्हें नहीं कुछ बता सका। फिर जो है वो दुआ कहती कशमाला कौन है। तो वो अब नौशेरवा कुछ कुछ समझ आ रहा होता है कि बात हुई क्या है, या कि मतलब उसको डाउट हो रहा होता है कि इसको किसने मतलब किसने दुआ को जो ये सब कुछ बताया है। और उसको कुछ समझ आ रही होती है कि जी तभी हालात जो इतने ख़राब। फिर दुआ का वहाँ पे लेक्चर स्टार्ट होता है। दुआ सारी बातें करती जी आपने मुझे धोखा दे दिया है और ये है वो है, बताया क्यों नहीं, और मैंने अभी जो है वो एतबार करना शुरू किया था, आपने भी जो है मुझे बेवकूफ़ बना दिया, मैं हुई बेवकूफ़। और जो है वो तभी हर एक पे जो है वो एतबार करके बैठ जाती है और मुझे कठपुतली की तरह इस्तेमाल किया जाता है। एक एक बात जो दुआ के दिल में होती है वो सारी बातें उसको कह देती है। और नौशेरवा चुप खड़ा उसकी सारी बातें सुन रहा होता है, समझ रहा होता है कि अच्छा जी क्या क्या बातें हुई और क्या कुछ है क्या कुछ नहीं। और एट द एंड जो है वो अपनी बात का अख्ताम करते कि मुझे आपसे जो है वो डरते डरते बोलते कि मुझे आपसे जो है वो तलाक चाहिए। अब इस बात पे नौशेरवा का जो है ना वो दिन तना दिन हो गया। अच्छा, तो उसके बाद जो है वो दिखाते हैं हवेली का सीन। अब अब्बा जो है वो मतलब नौशेरवा के जो अब्बा होते हैं वो गुस्से में होते हैं। वो अपनी वाइफ से कह रहे होते हैं कि वो ऐसे कैसे संगीन इल्ज़ाम लगा के कशमाला पे चला गया, वो तो सीधी सादी और मासूम है।
اس کی اتنی کیسے ضرورت؟ تو پھر اماں کہتی ہے کہ میرا الزام نہیں ہے، بالکل حقیقت ہے. تو کہتا ہے آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو بتا دیجیے میں نے اپنے کانوں سے سنا تھا وہ حملہ آور سے بات کر رہی تھی اور پھر میرے سامنے اس نے اعتراف بھی کر لیا تھا. تو پھر ابا کہتے ہیں کہ اچھا ہی ہوتا وہ لڑکی مر جاتی. تب پھر جو ہے وہ جو نوشیروان کی اماں ہوتی ہے وہ کہتی ہے کہ اچھا ہوتا، مطلب نوشیروان جو ہے پھر جو سلوک کرتا ہے یا جس طریقے سے تھا تو وہ کشمالہ کو زندہ نہ چھوڑتا. تو ابھی تو صرف اس نے دھمکی دے کے گیا اور اگر ہم نے کچھ نہ کیا تو جو ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. اور پھر جو ہے وہ اماں جو ہے ابا کو سمجھاتی، پتہ نہیں ابا کی عقل پتھر پڑے، بس انہیں غصے کیے اور جو ہے وہ اپنے جاہو جلال کے آگے جو وہ کچھ بھی نظر نہیں آتا. تو اماں بڑی سینسیبل بات کرتی وہاں پہ کہ اب جو حالات ہو گئے مجھے ٹھیک ہوتے نظر نہیں آ رہے. تو ہمیں یہ تھا کہ بھئی زوار کو ہم نے منو مٹی نیچے دفن کر دیا ہے اور اس کے جو نوشیروان کے ارمان تھے ان کو بھی ہم نے دفن کر دیا تھا. لیکن کشمالہ کے سامنے پوری زندگی ہے، وہ جوان ہے اور ہم چاہتے تھے بچے ہمارے سامنے رہے، تو ہم بچے تو یہیں پہ رہیں گے، لیکن کشمالہ کے لیے آپ کو رشتہ تلاش کرو اور ہم اس کو جو ہے بیٹی بنا کے یہاں سے رخصت کریں. اب کشمالہ کھڑی ساری باتیں جو وہ سن رہی تھی. تو اماں یہ بھی کہتے ہیں کہ بھئی مطلب ابا کہتے ہیں کہ تمہیں پتہ تھا اس بات کا کہ کشمالہ نے اس پہ حملہ کروایا؟ کہتے ہیں ہاں مجھے پتا تھا. تو ابا کہتے ہیں آپ نے مجھ سے اتنی بڑی بات چھپائی ہے. تو بتاتے ہیں جی میں نے آپ سے نوشیروان سے اس لیے چھپائی کہ چلے بات جو ہے وہ اتنی زیادہ بڑی تھی کہ معاملہ نہ بگڑے ہو، لیکن نوشیروان کو پھر بھی پتہ چل گیا. یعنی کہ اب جو کشمالہ سن رہی اس کو پتہ چل گیا جی اماں نے نوشیروان کو کچھ نہیں بتایا اور نوشیروان نے خود ہی سب کچھ پتہ چلا ہے. اب جب اماں اس کے رشتے کی بات کرتے ہیں تو ابا پھر بھڑک جاتا ہے کہ لو جی مطلب میں اپنی بہو کے لیے کروں گا اور ایسے کیسے ہو سکتا ہے. تو پھر اماں کہتی ہے ایسے کیوں نہیں ہو سکتا اور ہم اس کے حق میں زیادتی نہیں کر سکتے. ہم نے چاہا تھا کہ اس کو خوشیاں ملے لیکن ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا. اور اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو پھر یہ ایسا نہ ہو کہ یہ جو آگ لگ چکی ہے یہ پوری حویلی کو جو ہے وہ اپنی لپیٹ میں لے لے گی. تو اب کشمالہ بھی کھڑی ساری باتیں سن رہی ہے. تو ابا جی کی بھی بولتی بند ہوگی جب اماں نے لیکچر دیا ہے. تو اچھی باتیں ہوئیں، اچھی گپ شپ ہوئی یہاں پہ. اب اس کے بعد جو سین آتا ہے وہ اتنا بیسٹ سین ہے کہ بھائی کمال. مطلب وہ کچھ دن پہلے نادر خان نے جو ہے نادر خان نہیں کبریٰ خان نے جو ہے وہ پاکستانی مردوں کو جو ہے وہ لڑکوں کو مشورہ دیا تھا کہ ایٹ لیسٹ سویٹنیس اگر آپ نے سیکھنی ہے نا تو کورین بوائے سے سیکھیں. تو بالکل ڈیفینیٹلی ان سے بھی سیکھنی چاہیے، لیکن اگر آپ کی پہنچ یا اپنا صورت وہاں تک نہیں ہے، ایٹ لیسٹ میں آپ سے یہ بولوں گی کہ اگر آپ نے جو ہے وہ سویٹنیس سیکھنی ہے کہ کس طریقے سے جو ہے وہ ڈیلنگ کرتے ہیں ایک غصیل عورت کے ساتھ، تو ایٹ لیسٹ آپ نوشیروان کو دیکھیں. کیا بہترین ڈیلنگ ہے اس کی اور کتنا زبردست پولائٹلی وہ ایکٹ کر رہا ہے. اب ہوتا کیا ہے کہ دعا کہتی ہے کہ مجھے ابھی اور اس وقت طلاق دیں اور میں نے یہاں سے جانا ہے. تو نوشیروان جو ہے وہ اچھا اس کو غصہ بھی آ رہا ہے لیکن ایک دم سے وہ کنٹرول بھی کر جاتا ہے کیونکہ وہ اس کی باتیں سن رہا ہے، اس کو اندازہ ہے کہ وہ مطلب کس اس میں جو ہے باتیں کرے. پھر جو ہے نوشیروان کہتا ہے کہ ساری زندگی کے لیے میری ہو چکی ہے تو اب میں تمہیں کہیں نہیں جانے دے سکتا. تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی میں نے تو جانا ہی ہے اور جو ہے وہ آپ نے مجھ سے دھوکہ کیا ہے اور مجھ سے، اور مطلب اگر ایسے بات ہے تو آپ بتا دیں کہ جی کشمالہ آپ کی وائف نہیں ہے اور جو ہے میں اب یہاں پہ مطلب بولے نا کہ وہ آپ کی وائف نہیں ہے. تو وہ چپ رہتا ہے. تو پھر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ مطلب میں جو ہے وہ یہاں پہ نہیں رکوں گی اور میں یہاں سے جو ہے وہ جاؤں گی. تو اتنے میں نوشیروان پھر اس کو کہتا ہے کہ مطلب ایسا نہیں ہے جیسا جو ہے وہ تم سمجھی ہو. تو وہ اس کے جو وہ ہاتھ جو ہے وہ جھٹک دیتی ہے اور پھر نوشیروان کہتا ہے کہ تم مجھے سختی کرنے میں مجبور کر رہے ہو. تو وہ کہتے ہیں کہ مطلب کیا کریں گے، مجھے روکیں گے یہاں پہ یا کہ جانے نہیں دیں گے یا برا سلوک کریں گے جو بھی ہے. تو پھر وہ کہتا ہے کہ اتنا برا گمان رکھتی ہے میرے بارے میں. وہ کہتے ہیں کہ مجھے آپ سے ایکسپیکٹ نہیں تھا کہ مطلب آپ ایک دھوکے باز انسان ہو، اس کے سوا اور کچھ نہیں. اب نوشیروان جو ہے وہ مطلب کہتا ہے کہ تم میرے بارے میں اتنا برا گمان رکھتی ہو، ایک وہ شخص ہے جو خود کو تم پہ ہار چکے ہیں تو وہ تمہیں کیسے مار سکتا ہے. اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کو کہتا ہے کہ ایک بار جو ہے میری بات سن لو ساری. اور پھر پہلے وہ اس کو کہتا ہے کہ مجھے مطلب کہ ٹھیک ہے یہ سچائی، مجھے اندازہ تھا کہ ایک دن یہ سچائی تمہارے سامنے آ جائے گی لیکن اتنی جلدی سب کچھ ہوگا تو اس چیز کا مجھے کوئی آئیڈیا نہیں تھا. تو اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ ایک بار جو ہے میری تسلی ساری بات سن لو اور اس کے بعد جو ہے تم نے جانا ہو تو تم چلے جانا، میں تمہیں نہیں روکوں گا. دکھاتے ہیں کہ حویلی کا سین آتا ہے، اماں اور ابا صحیح کھڑے ہوتے ہیں تو کشمالہ جو ہے وہ روتی پیٹ کے اندر داخل ہوتی ہے اور پھر آگے وہ جو منتیں کرتی ہے جو مجھے اس حویلی سے نہ نکالے اور میری بھلائی سی حویلی میں ہے اور مجھے یہاں سے نہیں جانا، مجھ سے غلطی ہو کہ مجھے معافی کر دیں، معافی دے دیں، مطلب بلا بلا بلا. تو اماں کہتی ہے کہ بیٹا ہم تو تمہاری بھلائی کی بات کر رہے ہیں اور جو ہے وہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا، یہ حویلی تمہاری رہے گی، بچے ملتے رہیں گے، تم بھی آتی جاتی رہنا اور ایسا مطلب جو حالات بن گئے تو اس میں تمہارے لیے ہم بہتر فیصلہ کریں گے. اب وہ کہتے ہیں جی مجھے اس حویلی سے جانا نہیں ہے، رو رہی ہوتی ہے، پیٹ رہی ہوتی ہے. تو ابا صحیح کہتے ہیں کہ دیکھو ہم جو بھی فیصلہ کریں گے اس میں تمہاری مرضی شامل ہوگی لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ تم نے جتنی بڑی غلطی کی ہم اس کو معاف کر دیں. کہتے ہیں ہاں جی مجھے پتہ ہے جو میری سزا ہے یہ جس طرح مرضی مجھے سزا دے لے لیکن مجھے اس حویلی سے نہیں جانا.
تو اب اماں اور ابا اس کو جو ہے وہ دیکھتے ہیں روتے ہوئے. اس کے بعد دکھاتے ہیں کہ ثانیہ جو ہے وہ سوئی ہوئی ہوتی ہے, ان کے دعا کی چھوٹی سسٹر, اور اس کی اماں جو ہے وہ اس کو دیکھ رہی ہوتی ہے اور اس کی باتیں یاد کر رہی ہوتی ہے کہ ثانیہ جو بھی مطلب کہہ رہی تھی کہ جی مجھے پائلٹ بننا ہے, مجھے یہ مجھے وہ, اور جو حالات بن گئے تو اماں بس اس کو ہی دیکھ رہی ہوتی ہیں. اور اس کے بعد آتا ہے اس ایپیسوڈ کا لاسٹ سین, اور اس میں ایسا ہوتا ہے کہ دکھاتے ہیں کہ نوشیروان سویا ہوتا ہے اور دعا جو ہے وہ صوفے بیٹھ کے قرآن پڑھی ہوتی ہے. صبح کا ٹائم ہوتا ہے تو اتنے پھر نوشیروان اٹھ کے آگے اس کے پاس ہی بیٹھ جاتا ہے, تو اس کو دیکھ رہا ہے قرآن پڑھتے ہوئے, تو پھر وہ قرآن پڑھنا بند کر دیتی ہے. اور پھر وہ دکھاتے ہیں مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ کہتی ہے کہ اگر آپ مجھے پہلے ہی بتا دیتے تو اتنی مس انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہی نا. تو وہ کہتا ہے کہ بس مجھ سے جو ہے وہ غلطی ہوگی, ورنہ میں آپ کو جو ہے ساری باتیں جو ہے وہ تمہیں کلیئر کر دیتا. تو خیر ان کی مطلب کہ یہ سین دکھایا کہ جی ان دونوں کی جو بھی مس انڈرسٹینڈنگ تھی وہ کلیئر ہوگی اور جو ہے وہ سارے حالات جو بالکل ٹھیک ہو گئے. تو اس کے بعد وہ کہتی ہے میں ناشتہ بنا دیتی ہوں, تو وہ نوشیروان کہتے ہیں کسی ملازم سے کہہ دو, تو وہ کہتے ہیں نہیں جی ساری زندگی ملازم بناتے ہیں تو میں بناؤں گی. اور پھر جو ہے وہ نوشیروان کہتا ہے جی کہ تمہیں اپنے جو ہے وہ گھر والوں سے ملنا چاہیے. تو دعا کہتی ہے کہ نہیں میں ان سے کبھی بھی نہیں ملنا چاہتی. تو نوشیروان کہتا ہے کہ تم جذباتی ہو رہی ہو اور گھر کے دروازے بند ہونے سے جو ہے وہ رشتے ختم نہیں ہوتے. پھر دعا بڑی اچھی بات کرتی ہے کہ گھر کے دروازے ہونے سے تو نہیں ہوتے, لیکن دل کے دروازے بند کر لینے سے جو ہے وہ رشتے ختم ہو جاتے ہیں. اور وہ کہتی ہے میں جذباتی پہلے تھی لیکن اب نہیں ہوں, اور مطلب آپ نے مجھے ڈھونڈ لیا, انہوں نے تو کوشش ہی نہیں کی. تو نوشیروان کہتا ہے انہوں نے کوشش کی ہوگی, ملنا چاہا ہوگا, لیکن تم ملی نہیں ہوگی. تو خیر وہ انکار کر کے رک کے جو وہ چلی جاتی ہے, اور یہیں پہ جو ہے ایپیسوڈ 22 جو ہے وہ اینڈ ہو جاتی ہے. بہت زبردست امیزنگ اور دبنگ ایپیسوڈ تھی, جہاں آپ لوگ بھی دیکھیں, جو بھی اچھی بات رائے کمنٹ مطلب کچھ بھی ہو تو وہ آپ کمنٹس میں شیئر کر سکتے ہیں. اور جب تک نیکسٹ ایپیسوڈ آتی ہے دیکھتے ہیں اب آگے کیا ہوتا ہے. تب تک کے لیے جو ہے وہ اپنا بہت سارا خیال رکھے گا اور دعا میں یاد رکھے گا. ٹیک کیئر, اللہ حافظ, بائے بائے.